अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टोरीज़म देखने वालों को खुश आमदीद। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक गांव में एक शख्स एहसान अपनी बीवी के साथ रहता था। उनके घर कोई औलाद नहीं थी। एहसान एक मेहनत कश किसान था और अपनी ज़मीन पर खेती बाड़ी किया करता था। खेत के काम में इसकी बीवी बराबर हाथ बटाती थी। दोनों मियाँ बीवी बेहद खुश व खुर्रम ज़िंदगी बसर कर रहे थे। खेत से उन्हें गंदम, मकई, जौ और चावल की फसलें मिल जाती थीं। वो ढेर सारा अनाज जमा रखते और बाकी सब फरोख्त कर देते। एहसान के गांव में काश्तकारी का इन्हिसार बारानी पानी पर था। जब बारिशें होती तो सब किसान मिलकर बारिश का पानी जमा कर लिया करते और फिर उसी पानी से अपनी अपनी फसलों को सैराब करते। एहसान जानता था कि बारिश का होना खुदा के हाथ में है, इसीलिए वो हर फसल में से कुछ न कुछ अनाज ज़ख़ीरा कर लिया करता था। एक साल ऐसा भी आया कि बारिश बिल्कुल न हुई और ज़मीन खुश्क होकर फटने लगी। उस साल कोई फसल पैदा न हो सकी, जिसके बायस अनाज की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हो गया। एहसान को अनाज की ज़रा भी फिक्र नहीं थी। उसके पास ढेर सारा अनाज जमा था। उसने अपनी बीवी को हिदायत की कि वो अनाज के इस्तेमाल में हाथ तंग रखे ताकि अगली फसल तक वो खाने पीने से महरूम ना रहे। जब साल गुजर गया और बारिश ना हुई तो गांव के लोगों के पास जमा अनाज ख़त्म हो गया और वो अनाज की तलाश में मारे मारे फिरने लगे। एहसान बड़ा रहमदिल और नेक शख्स था। उसने मुनासिब कीमत पर लोगों को अनाज फरोख्त करना शुरू कर दिया। उसकी बीवी ने उसे मना करने की कोशिश की मगर वो नहीं माना और कहने लगा कि ये कैसे हो सकता है कि वो पेट भर कर खाए और गांव के लोग भूखे सोएं। बारिश ना हुई और कहत का समा बंद गया। दूसरे गांव के लोग भी अनाज ढूंढने निकल पड़े। एहसान के पास अनाज का ज़ख़ीरा आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा था मगर उसने लोगों को इनकार नहीं किया और धड़ाधड़ अनाज फरोख्त करता रहा। लोग बड़ी दूर दूर से उसके पास आते और अनाज खरीद कर ले जाते। वो उसे बेहद दुआएं देते थे। एहसान लोगों की मदद करके बड़ा खुश होता और सुकून की नींद सोता। उसे कोई फिक्र नहीं थी कि अनाज ख़त्म हो जाने के बाद वो क्या करेगा। जब तीसरे साल भी बारिश नहीं हुई तो एहसान को फिक्र होने लगी कि उसका अनाज तो ख़त्म हो रहा है। अगर ये ज़ख़ीरा बिल्कुल ख़त्म हो गया तो वो लोगों को क्या जवाब देगा। वो तो बड़ी दूर दूर से उम्मीदें बांध कर उसके पास आते हैं। वो रातों को खुदा के हुजूर गिड़गिड़ाता और बारिश की दुआएं करता। बिलाखिर उसकी और लोगों की दुआएं कबूल हुई और आसमान पर गहरे बादल मंडलाने लगे। ये देखकर सब लोगों ने सुख का सांस लिया। खूब बारिश हुई और सूखी ज़मीन एक बार फिर तरोताज़ा हो गई। एहसान ने अपना हल निकाला और खेत में पहुंच गया। उसने जब हल चलाया उसे एहसास हुआ कि ज़मीन सख्त हो चुकी थी। उसने हिम्मत नहीं हारी और कई दिन तक ज़मीन में हल चलाता रहा। जब ज़मीन में नरमी पैदा हुई तो उसने गंदम के बीज बोना शुरू कर दिए। उसकी बीवी ने साथ मिलकर उसका हाथ बटाया। वो सारा दिन गंदम के बीज बखेरते। एक दिन सुबह जब एहसान खेत में पहुंचा तो उसने अजीब नज़ारा देखा। एक बड़ा स्याह परिंदा खेत में बैठा गंदम के बीज चुगने में मशगूल था। बीजों के बगैर फसल कैसे उगती। एहसान ने एक लाठी ली और स्याह परिंदे को भगाने की कोशिश में जुट गया। उसकी बीवी भी बराबर उसका साथ देती रही। स्याह परिंदा बड़ा चालाक था। वो एक जगह से उड़कर दूसरी जगह पहुंच जाता और बीज चुगने लगता। जब तक एहसान और उसकी बीवी वहां पहुंचते तो वो काफ़ी सारे बीज खा चुका होता। तमाम दिन इसी भागदौड़ में गुजर गया। शाम तक स्याह परिंदा ढेर सारे बीज खा गया था। एहसान ने अगले दिन और बीज खेत में डाले। दोपहर को वो स्याह परिंदा दोबारा नमूदार हुआ और एहसान की मेहनत को चुग कर चलता बना। एहसान बड़ा परेशान हुआ। उसने घर पहुंचकर अपनी बीवी को बताया कि स्याह परिंदा उसे गंदम बोने नहीं देगा। उसकी बीवी खुद स्याह परिंदे के बायस परेशान थी। दोनों मियाँ बीवी ने सर जोड़कर सोचा तो एक तरकीब उनके दिमाग में आई। अगली सुबह एहसान ने लकड़ी के एक गोल तख्ते पर गोंद लगाई
اور اس پر کافی بیج رکھ کر اسے کھیت کے بیچوں بیچ رکھ دیا۔ دوپہر کو جب سیاہ پرندہ پہنچا تو اس نے تختے پر بیجوں کا ڈھیر دیکھا۔ وہ سیدھا وہیں اتر گیا اور جلدی جلدی بیج چگنے لگا۔ احسان چند لمحے رکا، پھر اس نے تختے کی طرف دوڑ لگا دی۔ چوں ہی احسان قریب پہنچا تو پرندے نے جست لگا کر اڑنا چاہا، مگر اس کے پنجے گوند میں پھنس کر تختے سے چپک گئے تھے۔ وہ پھڑپھڑانے لگا۔ احسان نے جست لگا کر اس کی گردن دبوچ لی۔ اس سے پہلے کہ احسان اسے جان سے مار ڈالتا، سیاہ پرندہ جلدی سے بولا، اے نیک انسان، اگر تو مجھے آزاد کر دے تو میں تجھے ایک راز بتا سکتا ہوں جس سے تیرا فائدہ ہوگا۔ احسان کو اس کی کسی بات پر یقین نہیں تھا۔ اس نے پرندے کا مکر سمجھ کر اس کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ سیاہ پرندے نے منت سماجت شروع کی تو احسان کی بیوی کو اس پر ترس آ گیا۔ بیوی کے کہنے پر احسان نے پرندے کا پنجہ گوند سے نکال دیا۔ سیاہ پرندہ آزاد ہو کر فضا میں لہرایا اور احسان کے پاس واپس لوٹ آیا۔ اس نے بتایا کہ وہ ایک ایسی غار کا پتہ جانتا ہے جہاں جو چیز مانگی جائے فوراً ملتی ہے۔ احسان نے ہنس کر کہا، ایسا کچھ نہیں ہوتا، وہ مذاق کر رہا ہے۔ سیاہ پرندے نے جب اصرار کیا تو احسان اس کے ساتھ چل پڑا۔ وہ دونوں کافی طویل فاصلہ طے کر کے ایک غار کے دہانے پر پہنچ گئے۔ سیاہ پرندے نے کہا کہ وہ اندر جائے اور اپنی کوئی خواہش بیان کرے مگر لالچ نہ کرے۔ احسان غار میں داخل ہوا تو وہاں بڑا اندھیرا تھا۔ وہ کافی اندر پہنچ گیا تو ایک آواز نے اس سے دریافت کیا کہ وہ کون ہے اور یہاں کیوں آیا ہے۔ احسان نے بتایا کہ اس کی خواہش اسے وہاں کھینچ لائی ہے کہ اسے ایسی چیز دی جائے جس سے وہ اپنے کھیت کا خرچہ پورا کر سکے اور قحط کے دنوں میں لوگ اس کے گھر سے بغیر اناج کے نہ جائیں۔ غار میں دراصل ایک جادوگر رہتا تھا۔ اس نے احسان کو ایک مرغی دی جو سونے کا انڈا دیتی تھی اور ایک دیگچہ دیا جس کا ڈھکن بند کر کے کھولا جائے تو اس میں پکا پکایا اناج مل سکتا تھا۔ احسان دونوں چیزیں لے کر واپس لوٹ آیا۔ اس نے سیاہ پرندے کا شکریہ ادا کیا۔ اب احسان کو کوئی فکر نہیں تھی۔ مرغی روز ایک سونے کا انڈا دیتی تھی اور جادوگر کے دیگچے میں رنگ برنگی لذیذ غذائیں پکی پکائی مل جاتی تھیں۔ گاؤں کے لوگ اگلی بارش کا انتظار کر رہے تھے تاکہ بوئی ہوئی فصلیں بڑھ سکیں، مگر قحط سالی کا سلسلہ ختم نہ ہو سکا۔ بارش نہ ہوئی اور سب فصلیں تباہ ہو گئیں۔ لوگ اناج کے لیے پھر احسان کی طرف بھاگے۔ احسان کے پاس اناج کا ذخیرہ تو ختم ہو چکا تھا مگر جادوگر کا دیگچہ موجود تھا۔ اس نے لوگوں کو پکا پکایا اناج دینا شروع کر دیا۔ ہر روز اس کے گھر پر لوگوں کا ہجوم جمع ہوتا اور سارا دن اناج بٹتا رہتا۔ آہستہ آہستہ احسان کی شہرت بادشاہ کے دربار تک جا پہنچی۔ بادشاہ کو احسان کی شہرت پر بڑا حسد آیا اور اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ احسان سے جادو کا دیگچہ چھین لائیں تاکہ وہ خود اپنی رعایا کو اناج بانٹیں اور اس کی شہرت ہو۔ سپاہی بادشاہ کے حکم پر جادو کا دیگچہ احسان سے چھین کر لے آئے۔ بادشاہ نے جادو کے دیگچے سے اناج نکال کر مہنگے داموں فروخت کرنا شروع کر دیا۔ پہلے پہل تو لوگ مہنگا اناج خریدتے رہے اور بادشاہ کو کوستے رہے، مگر ایک وقت ایسا بھی آیا جب لوگوں کے پاس پیسے ختم ہو گئے۔ سارا مال بادشاہ کے خزانے میں جمع ہو گیا۔ وہ احسان کے پاس پہنچے اور اپنی مصیبت بیان کی۔ احسان نے ترس کھا کر لوگوں کی مدد کرنا شروع کر دی۔ اب وہ اناج کی بجائے جمع کیے سونے کے انڈے بانٹنے لگا۔ بادشاہ کو جب یہ حقیقت معلوم ہوئی تو اس نے احسان سے سونے کا انڈا دینے والی مرغی بھی چھین لی۔ اب احسان کے پاس کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ وہ بہت غریب ہو گیا۔ ساری دولت اور جادو کی چیزیں اس سے چھین لی گئی تھیں۔ احسان نے خدا کے حضور گڑ گڑا کر دعا کی کہ وہ ہی اس کی مدد کرے۔ چند دن گزرے کہ سیاہ پرندہ اس کے کھیت میں چلا آیا۔ جب اس نے احسان کی خراب حالت دیکھی تو ماجرا دریافت کیا۔ احسان نے اسے سب کچھ بتا دیا۔ سیاہ پرندے نے اسے دوبارہ غار میں جانے کا مشورہ دیا۔ احسان پہلے تو نہیں مانا مگر بیوی کے اصرار پر وہ ایک بار پھر پر اصرار غار کی طرف چل پڑا۔ غار میں پہنچ کر احسان نے جادوگر کو سب کچھ سچ سچ بتایا اور مدد طلب کی۔ غار کے جادوگر نے اسے ایک کدو دیا اور کہا کہ جب وہ محافظ کہہ کر پکارے گا تو ایک غلام نکل کر اس کے لیے جنگ کرے گا۔ بادشاہ کو اس کے ظلم و ستم کی سزا ملنا ضروری ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوا تو وہ تم سے ہر وہ چیز چھین لے گا جو میں تمہیں دوں گا۔ احسان نے اس کا شکریہ ادا کیا اور بڑا کدو لے کر شاہی محل کی طرف چل پڑا۔
شاہی محل کے دروازے پر شاہی محافظوں نے اسے روک دیا اور اندر داخل نہ ہونے دیا۔ احسان نے کدو کے محافظ کو پکارا تو کدو شک ہوا اور اس میں سے ایک خوفناک شخص برآمد ہوا۔ اس نے اپنی تلوار سے درباری محافظوں کا صفایا کر دیا۔ راستہ صاف تھا۔ احسان کدو کے محافظ کے ساتھ دربار میں پہنچ گیا۔ بادشاہ کے سپاہیوں نے کدو کے محافظ کو زیر کرنے کی بڑی کوشش کی، مگر وہ سب ناکام رہے اور ایک ایک کر کے فرار ہو گئے۔ بادشاہ کو جب اپنی موت سامنے نظر آئی تو وہ تھر تھر کانپنے لگا۔ اس نے احسان سے التجا کی کہ وہ اپنی چیزیں واپس لے لے اور اس کی جان بخش دے۔ احسان کو اس کے سب ظلم و ستم یاد تھے جو اس نے اپنی رعایا پر ڈھائے تھے۔ اس نے بادشاہ پر ذرا بھی رحم نہیں کیا اور اسے کدو کے محافظ کے حوالے کر دیا، جو اسے اپنے ساتھ لے کر کدو میں واپس چلا گیا۔ احسان جادو کا انڈا دینے والی مرغی اور جادو کا دیگچہ لے کر واپس آ گیا۔ وہ پہلے کی طرح اب مفت اناج بانٹتا تھا اور بڑا خوش تھا۔